Assalamu alaikum to the all student. Today I am again here with a new topic, failure of democracy in Pakistan. Today I will show you that how to write an essay on the topic failure of democracy in Pakistan. As you know, it is compulsory, it is important with regard to CSS, with regard to PCS and with regard to other commission exams. So आज मैंने जो टॉपिक चुना है आपके लिए वो ऐसे है फेलियर ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान पे। सो आइए शुरू करते हैं। पर बिफोर स्टार्टिंग मैं जैसे आपको हर रोज़ बताता हूँ, हर वीडियो में बताता हूँ कि ऐसे लिखने से पहले आप सोचें, आप दिमाग में जो है ना अपने माइंड में मवाद जो है जमा करें। मवाद जमा करेंगे तो ऐसे लिखने में आपको आसानी होगी। तो आइए शुरू करते हैं। डेमोक्रेसी, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताऊंगा कि डेमोक्रेसी क्या है, उसके बाद हर्डल्स, फेडरलिज्म, सिस्टम ऑफ इलेक्शन, मार्शल लॉज, नो कॉन्स्टिट्यूशन, स्टिल फॉरेन एड, स्टिल मिलिट्री रूल, नेशनल पार्टीज एंड कंक्लूजन लास्ट में। ये सारी मेरी आउटलाइन है, आप जो बनाएं आप बना सकते हैं जो आपको ठीक लगे, लेकिन मैंने ये बनाई है। तो स्टार्ट करेंगे हम डेमोक्रेसी से। तो डेमोक्रेसी का मतलब है कि रूल ऑफ पीपल, बाय पीपल एंड फॉर पीपल। ठीक है, ये डेमोक्रेसी है। तो डेमोक्रेसी पाकिस्तान में 1947 से है, जब से पाकिस्तान बना है। हमारी कंट्री जो है डेमोक्रेटिक है। तो शुरू से जो हमारी डेमोक्रेसी है वो बिल्कुल लो लेवल पर है। हम हर्डल्स देखते हैं तो आप देखें शुरुआत में ऐसा हुआ कि शुरुआती में ही कानून ही नहीं बना। 1956 तक जो है ना कानून ही नहीं बना। 1947 से 1956 तक कोई कानून ही नहीं बना। अगर कानून बना भी तो वो लागू नहीं हुआ, इम्पोज नहीं हुआ, इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। तो उसके बाद कानून अगर इम्प्लीमेंट हुआ भी पार्शली तो कुछ वक्त अरसे तक हुआ, फिर कुछ अरसे के बाद जो है फिर से वो जो है ना डेमोलिश हो गया। तो आगे चलकर दोबारा बना। यानी कि जो कानून था उसमें कोई सेटिंग नहीं थी। बना भी हुआ था तभी सेटिंग नहीं थी, नहीं बना हुआ था तभी जो है ना डिस्टर्बेंस थी। उसके बाद आपको पता है कि मार्शल लॉज लगे। पहली जो मार्शल लॉ लगी 1958 में, उसके बाद 1969 में पहली जो जनरल अयूब खान ने लगाई, दूसरी जो जनरल यहिया ने लगाई, फिर 1977 में ज़िया उल हक ने लगाई, उसके बाद 1999 में जो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने लगाई। तो ये मार्शल लॉज यानी कि पाकिस्तान की जो हाफ एज है ना, तो उसमें जो है मार्शल लॉज हैं, सिर्फ मार्शल लॉज ही लगी हैं। यानी कि इस पे जो है ना हाफ एज पर जो हुकूमत है वो मिलिट्री की है। ये भी एक बड़ा हर्डल है। उसके बाद कानून साजी का बड़ा हर्डल है। उसके बाद पॉलिटिकल सिस्टम था ही नहीं, यानी पॉलिटिकल सिस्टम था भी तो ऑटोक्रेसी थी, डिक्टेटरशिप थी। शुरुआत से ही जो है ना यही सिस्टम था पाकिस्तान में। 1971 तक तो इलेक्टोरेट वाला सिस्टम ही नहीं था। उसके बाद जाकर आगे चलकर बना, जब 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन बना तो उसके बाद थोड़ी सी जो है ना सिस्टम में तब्दीली आई, सेटिंग आई। पहले तो मतलब ऐसा कुछ भी नहीं था। तो ये जो है ना ये हर्डल्स थे। ठीक है, उसके बाद फेडरलिज्म। तो फेडरलिज्म का आपको पता है कि सरदारी निज़ाम एक हद तक सही है कि पाकिस्तान में बहुत सारे जो लोग हैं वो अनपढ़ हैं। ठीक है, अनपढ़ हैं तो उनके लिए सरदार ज़रूरी है। अगर सरदार नहीं होंगे तो वो एक आपस में लड़कर झगड़कर जो है ना तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान का कानून ऐसा है कि उनको जो है ना राइट्स नहीं मिलते। अगर सरदार नहीं हो तो आप खुद ही बताएं कि पाकिस्तान का क्या असर होगा, उन लोगों का क्या असर होगा जिनके बीच में कोई कंसाइलेशन करवाने वाला होगा ही नहीं, सुलह करवाने वाला होगा ही नहीं। तो सरदार इस हिसाब से ठीक है, लेकिन ये जो ना माइनॉरिटी में ठीक है। माइनॉरिटी ऐसी है सरदारों की जो अच्छे हैं, लेकिन मेजॉरिटी में ठीक नहीं। क्योंकि आपको पता है शुरुआत से ही वो पीजन से, टेनेंट से जो लोग बेचारे लेबरर्स होते हैं, मज़दूर होते हैं, जो जिन्हें हम कुड़मी कहते हैं, तो वो लोग जो है शुरू से ही उनकी नौकरियां देते आते हैं और जो है उनकी ज़मीनों में रहते हैं। लेकिन वो उनकी जो है नौकरियां देते हैं बिना किसी पैसे के, बिना किसी चीज़ के, क्योंकि वो उनकी ज़मीनों में रहते हैं।
حق تو سب کا ہے. جو لوگ پاکستان بننے کے بعد جو ہے انڈیا سے ادھر آئے تو وہ بیچارے ان کے پاس کچھ نہیں تھا, تو وہ بیچارے کچھ لیبرر بن گئے, کچھ ٹینینٹ بن گئے, کچھ پیزنٹس بن گئے. تو فیوڈلزم نے ان پر جو ہے نا اپنا حق جتایا, ان پر جو ہے بہت سارے ظلم کیے, ان کو جو ہے سیلریز نہیں دی, ان کو جو ہے اپنی جو محنت کا پیسہ نہیں دیا. ان کے علاوہ بہت ساری انہوں نے زمینیں ہڑپ کر لی. اس کے علاوہ جو پولیٹیکل سسٹم میں یا فورسز تھیں شروعات سے ہی فیوڈلزم کے ہاتھ میں تھیں, وہ چاہے کچھ بھی غلط کریں ان کو جو کچھ نہیں ہوتا تھا, لیکن پاکستان کو, لیکن دوسرے عوام کو ہوتا تھا جو بیچارے تھے. ٹھیک ہے, تو سسٹم آف الیکشن, جیسا کہ میں نے بتایا کہ میں نے بتایا آپ کو کہ سسٹم آف الیکشن شروعات سے تھا ہی نہیں. 1971 تک جو ہے نا سسٹم آف الیکشن جو تھا ہی نہیں. آگے چل کر جو ہے نا صحیح طریقے سے بنا. پہلے تھا لیکن بس ایسے سمجھے کہ ڈسٹرب تھا, آگے چل کر ٹھیک سے بنا. اس کے بعد میں نے مارشل لاز آپ کو بتائی, جو پہلے بتائی 1958 میں جو جنرل ایوب خان نے لگائے, اس کے بعد 1969 میں جو جنرل یحییٰ نے لگائی, اس کے بعد 1977 میں جو جنرل ضیاء الحق نے لگائی, اس کے بعد 1999 میں جو پرویز مشرف صاحب نے لگائی. تو مارشل لاز تھی, ملٹری کی حکومت تھی, یہ بھی ایک بڑا ہرڈل تھا, یعنی کوئی بھی ڈیموکریسی نہیں تھی. ٹھیک ہے, نو کانسٹیٹیوشن, آپ کو میں نے بتایا کہ 1956 تک پہلے کانسٹیٹیوشن نہیں بنا. ٹھیک ہے, اس کے بعد جب 1969 میں جنرل ایوب خان کی حکومت آئی اور ملٹری کے ہاتھوں چلا گیا سب کچھ, تو قانون کوئی بھی نہیں, کچھ بھی نہیں تھا. تو جنرل ایوب خان سمجھتے تھے کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ اگنورنٹ ہے, ان ایجوکیٹڈ ہے, تو یہاں پر کوئی بھی قانون بنانا ٹھیک نہیں, یہ ایسے ہی ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کو جو ہے بالکل ان میں جو ہے انٹرسٹ نہیں لیا جاتا تھا عوام میں, تو کوئی بھی قانون نہیں تھا, نو کانسٹیٹیوشن. اور ابھی ہم دیکھیں تو اسٹل فورن ایڈ, ابھی ہم فورن کے لوگوں کی جو ہے مدد پہ چل رہے ہیں, مدد پہ پل رہے ہیں. جیسا آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان بار بار کہتا ہے کہ اتنے پیسے جو ادھار ہے میں نے چکا دیے, اتنے پیسے چکا دیے, اتنا ہمارے اوپر جو قرضہ ہے. تو یہ ہے فورن ایڈ, اتنی بڑھ گئی ہے فورن ایڈ ہم پر کہ ہم جو ہے نا بالکل اس میں پھنس چکے ہیں. عمران خان اس میں ہی لگا پڑا ہے کہ کہیں سے جو ہے نا یہ فورن جو قرضہ ہے ہمارا, جو ہم سے مدد لیتے ہیں, تو وہ ختم کی جائے. اور کتنی لوگوں کا پوائنٹ آف ویو ہے, جو کرونا وائرس چل رہی تھی تو اس کے حساب سے لوگ بول رہے تھے کہ یہ جو ہے فورن ایڈ کی وجہ سے اس کو جو ہے نا بڑھا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو فورن ایڈ میں آتی ہیں کہ اسٹل فورن ایڈ پاکستان کھاتا ہے, بالکل اس میں کوئی شک نہیں کسی کو بھی, کیونکہ ہمارا ملک جو ہے نا انڈر ڈیولپمنٹ ہے, یعنی کہ فل ڈیولپ نہیں ہوا, اس کی وجہ سے غریب ہے, تو فورن ایڈ ہمیں جو ہے نا ملتی ہے. اس کے بعد اسٹل ملٹری رول, تو ابھی بھی پتہ نہیں کب مارشل لا لگے, کب کچھ لگے, تو کسی کو کچھ پتہ نہیں کہ کب جو ہے ملٹری جو آ کر رول کرے, پرائم منسٹر صاحب کو ہٹا دیں. تو ابھی تک جو ہے نا یہ سسٹم سیٹ نہیں ہوا. اور نیشنل پارٹیز, یہ ایک پازیٹیو تھنگ ہے جو نیشنل پارٹیز ایمرج ہوئی ہیں بہت ساری. آپ کو پتہ ہے جیسے جیسے نیشنل پارٹیز ایمرج ہوتی ہیں تو اس کنٹری کی جو ہے قومیت میں مضبوطی ہوتی ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں نا, اگر نیشنل پارٹیز نہیں ہوں گی, پروونشل پارٹیز ہوں گی, تو وہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے نا باتیں کریں گی, اور اگر نیشنل پارٹیز ہوں گی تو وہ پورے پاکستان کے بھلائی کے لیے باتیں کریں گی. تو نیشنل پارٹیز جو ہے نا ایک قسم کی اچھی چیز ہیں جو ہونی چاہیے. اس کے بعد کنکلوژن میں آپ کو جو ہے نا لکھنا ہوگا کہ ہم ڈیموکریسی کیسے جو ہے نا پاکستان میں لا سکتے ہیں. تو کنکلوژن میں آپ ایسے لکھ سکتے ہیں کہ پازیٹیو پوائنٹ, جیسے کہ ڈیموکریسی کے لیے جو ہے نا یہ جو ہرڈلس ہیں فیوڈلزم, اس کو جو ہے ختم کرنا چاہیے. اس کے بعد سسٹم آف الیکشن, اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. مارشل لاز جو ہیں ان کو جو ہے ان پہ جو ہے پابندی لگا دینی چاہیے. اس کے بعد کانسٹیٹیوشن ہے, تو کانسٹیٹیوشن کو صحیح سے استعمال کرنا چاہیے. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں 3 کلاسز ہیں, ایک بڑے جو رچ ہیں, اور اس کے بعد مڈل کلاس, اس کے بعد پور کلاس. ٹھیک ہے, تو مڈل کلاس, پور کلاس اور رچ کلاس, ان تینوں کے جو ہے نا قانون بھی الگ ہے. تو قانون جو ہے نا ایسا ہو جو سب پہ امپلیمنٹ ہو. ٹھیک ہے, اس کے بعد فورن ایڈ, ابھی جو ہے ہمارا پاکستان پروگریس کی طرف جا رہا ہے عمران خان کی حکومت میں, وہ قرضے جو ہے نا چکا رہے ہیں. تو یہ بھی ایک اچھی علامت ہے کہ ہمارے جو ہے عمران خان صاحب انشاءاللہ فورن ایڈ سے بھی ہماری جو ہے نا جان چھڑا لیں گے.
اسٹل ملٹری رول جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ پرائم منسٹر کا سسٹم ہونا چاہیے، یہ پریزیڈینشل سسٹم جو ہے نا ختم ہونا چاہیے، اس میں جو ہے ڈیموکریسی مضبوط ہوگی۔ اس کے بعد نیشنل پارٹیز بھی کنکلوژن ہے کہ یہ جتنی چاہیں آپ جو ہے نا بڑھائیں، جو پروونشل پارٹیز ہیں ان کو ختم کریں اور جتنی نیشنل پارٹیز ہیں وہ بڑھائیں۔ یہ جو ہے نا ایک اچھی علامت ہے، نیشنل پارٹیز بڑھ بھی رہی ہیں، یہ ایک اچھی علامت ہے، یعنی کہ یہ ایک کنکلوژن ہے، اور اس پر زور دینا چاہیے کہ پروونشل پارٹیز کو نیشنل پارٹیز میں جو ہے نا تبدیل ہونا چاہیے۔